اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہیں. اس وقت ہم یہاں پر آئے ہیں, ایک بہت خوبصورت پارک ہے یہاں پر مشہد میں جسے کوہ سنگی کہتے ہیں. تو یہاں پر پہاڑ جو وہ نیچرل پہاڑ ہے, لیکن انہوں نے ایک خوبصورت آرٹیفیشل واٹر فال انہوں نے بنایا ہے جو پہاڑ کے اوپر سے بہتا ہے, اور پہاڑ کے بالکل آخری حصے تک یہ واٹر فال, اس کے بعد ایک چھوٹی سی ندی کی صورت میں بہتا ہے. تو بہت ہی خوبصورت انہوں نے جگہ بنائی ہے. اب ہم یہاں سے اوپر جا رہے ہیں اس پہاڑ کے اوپر. انشاءاللہ اوپر جا کر آپ کو وہ واٹر فال بھی دکھاتے ہیں. واٹر فال کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے. البتہ یہاں سے پورا منظر اس واٹر فال کا جو نیچے سے نظر آتا ہے, یہاں سے نظر نہیں آ رہا, لیکن یہ کہ میں نیچے جا کر آپ کو ضرور واٹر فال کا پورا منظر دکھاؤں گا. ہم ابھی علامہ سید احمد علی کاظمی کے ساتھ یہاں اوپر پارک ساتھ ہی آئے ہیں. تو یہاں پر کچھ شہدا بھی ہیں ایران کے, اپنے شہدا. البتہ ایران اس حوالے سے بہت زیادہ اہتمام کرتا ہے ان کے جو شہدا ہیں, جو جنہوں نے اپنے ملت کے لیے, اپنے مکتب کے لیے, اپنی دین کے لیے قربانیاں دی ہیں, ان کے لیے خاص اہتمام کرتے ہیں. جگہ جگہ پر ان شہدا کے مزارات بناتے ہیں تاکہ لوگ آ کر ان کو دیکھ کر, ان کے مزار کو دیکھ کر اپنے دین کی نسبت, اپنے ملک کی نسبت موٹیویٹڈ رہیں اور ان سے ایک خاص درس حاصل کریں. تو جگہ جگہ پر انہوں نے اپنے شہدا کے مزارات اور ان کے قبور جو ہے وہ یہاں پر انہوں نے بنائے ہیں. تھکا ہارا بھی تازہ پہنچا ہوں ہوٹل. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ تک اللہ حافظ.